यार हीर, यू आर लुकिंग सो ब्यूटीफुल। अपने मेल बेस्ट फ्रेंड की तारीफ पर हीर मलिक खनकदार हंसी हंसती रेस्टोरेंट में मौजूद तमाम लोगों को अपनी जानिब मुतवज्जे कर गई। स्याह सिल्क की साड़ी में वो बेपनाह हसीन लग रही थी। ये चंद दिन आज़ादी के जो मिले थे वो उन्हें पूरी तरह जीना चाहती थी, क्योंकि मलिक हाशिम गांव की गद्दी का अगला वारिस और उसका मनकूह जो चंद दिनों के लिए मुल्क से बाहर गया हुआ था, वरना उसकी मौजूदगी में हीर की जुर्रत नहीं होती थी कि बेपर्दा या बिना जरूरत घर से बाहर कदम भी निकाल सके। वो नफरत करती थी हाशिम से, मगर मजबूर थी। सबको अपने हुस्न के जलवे दिखा दिए। शौहर की याद नहीं आई आपको मेरी मलिका? अचानक सर्द आवाज में आती सरगोशी सुनकर हीर के वजूद में करंट सा दौड़ गया। हाशिम के गजबनाक आंखों में देखते ही हीर सांस लेना भूल गई। उसके कदम वहीं जमीन में गड़ गए। हाशिम की सी आंखों में तूफान मचल रहा था। उसने एक नजर हीर के साथ खड़े उस लड़के पर डाली जिसका हाथ कुछ देर पहले हीर के कांधे पर था। तो तुम यहाँ कैसे? तुम्हें तो लंदन जाना था। हीर की आवाज खौफ से बमुश्किल निकली, मगर उसने खुद को संभालने की कोशिश की। मेरा जाना या ना जाना तुम्हें इस बेहयाई की इजाजत नहीं देता। हाशिम के चेहरे के तासुरात इतने खौफनाक थे कि वो लड़का खुद ब खुद 2 कदम पीछे हट गया। माइंड योर लैंग्वेज हाशिम, मैं यहाँ अपने दोस्तों के साथ हूँ। हीर ने अपने खौफ को छुपाते हुए गुस्से का लिबादा उड़ लिया। हाशिम ने अपने जबड़े सख्ती से भींचे और बिना कोई तमाशा बनाए वहां से पलट गया। वो जानता था कि ये जगह उसकी इज्जत का तमाशा बनाने के लिए मुनासिब नहीं है। हाशिम के जाने के बाद हीर का दिल सीने की पसलियां तोड़कर बाहर आने को बेताब था। वो खौफजदा जरूर थी, मगर अपनी अना की तस्कीन के लिए वो उसी वक्त घर जाने के बजाय अपने ही दोस्तों के साथ क्लब चली गई। वो हाशिम को दिखाना चाहती थी कि वो उसकी जागीर नहीं है। रात के 4 बज चुके थे। पूरे घर में हूँ का आलम था। हीर दबे कदमों मेन गेट से अंदर दाखिल हुई और अपने कमरे की तरफ बढ़ने लगी। लाउंज के सोफे पर बैठे वजूद को देखकर उसकी जान हलक में आ गई। हाशिम अंधेरे में बैठा उसी का इंतजार कर रहा था। ये कोई वक्त है एक शरीफ घराने की लड़की के घर आने का? हाशिम की सर्द और काटदार आवाज लाउंज के सन्नाटे में गूंजी। उसने लाइट ऑन की तो हीर को उसकी सुर्ख और जागती आंखें नजर आईं। मेरी जिंदगी है, मैं जब चाहूं आऊं, जब चाहूं जाऊं। तुम कौन होते हो मुझसे पूछने वाले? हीर ने अपना बैग सोफे पर फेंका और इंतहाई बदतमीजी से जवाब दिया, मैं तुम्हारा शौहर हूं हीर मलिक, और मेरी इज्जत तुम्हारे नाम के साथ जुड़ी है। हाशिम अपनी जगह से खड़ा हुआ और कदम कदम चलता उसके बिल्कुल सामने आकर रुका। शौहर होगे तुम गांव की उन जाहिल औरतों के लिए, मेरे लिए तुम सिर्फ एक अजाब हो। दादा जान की जबरदस्ती का नतीजा हो तुम। मैं मॉडर्न लड़की हूं, तुम्हारी गुलाम नहीं जो रात के अंधेरे में मुझ पर पहरे बिठा। हीर ने हकारत से उसे देखा और उसे कांधे से पीछे धकेलना चाहा। तुम्हारी ये मॉडर्न सोच मेरे घर की दहलीज के बाहर तक महदूद है। आइंदा अगर तुमने रात के इस पहर इस घर की दहलीज पार की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये मेरी पहली और आखिरी वार्निंग समझो। हाशिम अपनी जगह से 1 इंच भी पीछे नहीं हटा, बल्कि उसकी आवाज में मौजूद धमकी मजीद वाज़ेह हो गई। मैं तुम्हारी किसी धमकी से नहीं डरती। जाओ, जो करना है कर लो। हीर ने नफरत से उसे घूरा और तेज कदमों से अपने कमरे की तरफ चली गई। हाशिम ने अपने हाथ की मुट्ठियां इतनी सख्ती से बंद की कि उसके जोड़ों की हड्डियां सफेद पड़ गईं। सुबह का सूरज निकल चुका था। हाशिम के चेहरे पर रात की थकन का कोई नामो निशान नहीं था। वो सीधा अपनी मुमानी यानी हीर की माँ के कमरे में गया। वो जाए नमाज तय कर रही थी। मुमानी जान, अपनी बेटी को समझा लें। अगर वो अपनी हद में नहीं रह सकती तो मैं ये रिश्ता आज ही खत्म कर दूंगा। हाशिम का लहजा इंतहाई दो टोक और सख्त था। क्या हुआ है हाशिम बेटे, तुम इतना गुस्से में क्यों हो? हीर ने क्या किया है अब? तुम तो मुल्क से बाहर थे। हीर की माँ घबरा गई। वो जानती थी कि हाशिम कितना उसूलों का पक्का और सख्त मिजाज इंसान है। मेरा काम यही लाहौर में हो गया था, इसीलिए मुझे जाना नहीं पड़ा, मगर कल रात जो मैंने देखा वो मेरी बर्दाश्त से बाहर है। रात के 4 बजे वो एक गैर मर्द के साथ क्लब से वापस आई है। मेरे खानदान की इज्जत कोई खिलौना नहीं जिसे वो रातों को जाकर नीलाम करे। उसे बता दें कि अब वो मेरी कैद में है। हाशिम ने गुस्से से कहा और कमरे से बाहर निकल गया। वो भागती हुई हीर के कमरे में गई जो अभी तक सो रही थी। उन्होंने उसे जगाकर हाशिम की सारी बातें बताई और उसे समझाने की कोशिश की। हीर, खुदा के लिए सुधर जाओ, वो सरदार है पूरे गांव का। अगर उसने तलाक दे दी तो हम कहीं के नहीं रहेंगे। हमारा सारा खानदान हम पर थूकेगा। उसकी माँ रूहानी आवाज में उसे मिन्नत कर रही थी, मामा आप क्यों उस जाहिल गंवार की बातों में आती हैं? वो तो चाहता ही यही है कि मैं उसकी गुलाम बनकर रहूं। वो दे दे तलाक, मुझे जान छूटे मेरी इस जंगली इंसान से। वो मुझे बताएगा कि मुझे क्या पहनना है और कहाँ जाना है? हरगिज नहीं। हीर ने गुस्से से तकिया जमीन पर फेंका और चिल्लाकर जवाब दिया। उसकी माँ सर पकड़ कर रह गई। इधर हाशिम ने पोर्च में खड़ी हीर की गाड़ी की चाबी गार्ड से लेकर अपनी जेब में डाली। उसने गार्ड को सख्ती से हिदायत की कि इस गेट से हीर बाहर नहीं जानी चाहिए।
अगर उसने कदम भी बाहर निकाला तो नौकरी के साथ साथ जान से भी हाथ धो बैठोगे। समझ आई तुम्हें? हाशिम की गरजदार आवाज पर गार्ड ने खौफ से सर हिलाया। सारा दिन हीर कमरे में सोती रही और रात के 8 बजे वो तैयार होकर अपने दोस्तों के साथ बाहर जाने के लिए निकली। वो पोर्च में आई तो उसकी कार गायब थी। उसने गार्ड पर गुस्सा करना शुरू कर दिया। मेरी गाड़ी कहाँ है? और गेट खोलो, मुझे बाहर जाना है। जल्दी करो, मेरे दोस्त मेरा इंतजार कर रहे हैं। हीर की आवाज में शदीद गुस्सा था। बीबी जी, हाशिम साहब ने सख्ती से मना किया है और गाड़ी की चाबी भी उनके पास है। मैं गेट नहीं खोल सकता, मुझ पर रहम खाएं। गार्ड ने नजरें झुकाए हुए हाथ जोड़कर जवाब दिया। हीर का गुस्सा आसमान को छूने लगा। वो जानती थी कि हाशिम उसे जानबूझकर तंग कर रहा है। वो गुस्से से पैर पटकती हुई सहन के बीचों बीच आकर खड़ी हो गई। मैं भी देखती हूँ कि ये देहाती मुझे कैसे रोकता है। मैं इसे बताऊंगी कि हीर मलिक क्या चीज है। इसने अपने बैग से सिगरेट निकाली और उसे सुलगाकर लंबे लंबे कश लेने लगी। वो जानती थी कि हाशिम को इस बात से शदीद नफरत है। वो सिर्फ उसे इश्तियाल दिलाना चाहती थी। हाशिम बैल्कनी से ये सब देख रहा था। उसके माथे पर गुस्से की लकीरें उभर आईं। वो तेजी से सीढ़ियां उतरता हुआ सहन में आया। उसने एक झटके से हीर के हाथ से सिगरेट छीनी और उसे जमीन पर फेंक कर अपने जूते तले मसल दिया। ये क्या बेहूदगी है हीर? क्या तुम में जरा सी भी शर्म हया बाकी नहीं रही जो तुम इस तरह खुलेआम सिगरेट पी रही हो? हाशिम ने उसका बाजू इतनी सख्ती से पकड़ा कि हीर के मुंह से तकलीफ की सिसकी निकल गई। छोड़ो मुझे वहशी इंसान। तुम होते कौन हो मुझ पर पाबंदियां लगाने वाले? तुम मेरी जिंदगी को एक अजाब बना रहे हो। मेरा हाथ छोड़ो, मुझे दर्द हो रहा है। हीर ने पूरी ताकत से अपना बाजू छुड़वाने की कोशिश की, मगर हाशिम की गिरफ्त लोहे की तरह मजबूत थी। वो लड़का जिसके साथ तुम रातों को घूमती हो वो एक नंबर का घटिया और गिरा हुआ इंसान है। मैं उसे जानता हूं। तुम अपनी नादानी में अपनी इज्जत दांव पर लगा रही हो। मैं ऐसा नहीं होने दूंगा क्योंकि तुम मेरी इज्जत हो। हाशिम ने उसे समझाने की आखिरी कोशिश की। उसके लहजे में गुस्सा था मगर साथ ही उसकी हिफाजत की फिक्र भी थी। बकवास बंद करो अपनी, वो तुमसे 1000 गुना बेहतर है। तुम जैसे घटिया और तंग नजर इंसान को तो लड़कियों से बात करने की भी तमीज नहीं है। मेरी जिंदगी में जहर घोलने के अलावा तुमने किया ही क्या है? हीर ने गुस्से से अंधी होकर अपना दूसरा हाथ उठाया और पूरी ताकत से हाशिम के चेहरे पर थप्पड़ दे मारा। सहन में एक हौलनाक सन्नाटा छा गया। हाशिम का चेहरा एक तरफ को मुड़ गया। उसने आहिस्तगी से अपना चेहरा सीधा किया। उसकी आंखों में अब वो वहशत थी जो किसी को भी जलाकर राख कर सकती थी। अगले ही लम्हे उसका हाथ उठा और हीर के चेहरे पर 2 जोरदार थप्पड़ पड़े। हीर का तवाजुन बिगड़ा और वो जमीन पर गिरते गिरते बची। मैं तुम्हारी माँ नहीं हूं जो तुम्हारी ये सारी बदतमीजियां बर्दाश्त करूंगा, और ना ही तुम्हारा बाप हूं जो तुम्हारी हर गलती को माफ कर दूंगा। अब तुम मेरी कैद में हो और तुम्हें मेरे उसूलों के मुताबिक जीना होगा। हाशिम की आवाज किसी गरजते हुए बादल की तरह थी। उसने हीर को जमीन पर रोता हुआ छोड़ा और वहां से चला गया। हीर रोती हुई अपने कमरे में भागी और अंदर से दरवाजा लॉक कर लिया। वो फूट फूट कर रो रही थी। उसकी अना को शदीद ठेस पहुंची थी। कुछ देर बाद उसके बाबा आए और दरवाजा खटखटाने लगे। हीर बेटा, दरवाजा खोलो, मेरी बात सुनो। तुमने हाशिम के साथ बहुत गलत किया। वो तुम्हारा शौहर है। उन्होंने कई बार आवाज दी मगर हीर ने दरवाजा नहीं खोला। चले जाएं यहां से बाबा। आप सब ने मेरे दुश्मन हैं। आप लोगों ने मुझे उस कसाई के हवाले कर दिया। मैं किसी की शक्ल भी देखना नहीं चाहती। हीर ने अंदर से रोते हुए चिल्लाकर जवाब दिया और तकिए में मुंह देकर रोने लगी। रात काफी बीत चुकी थी। हीर भूख और रोने की वजह से निढाल होकर बिस्तर पर लेटी थी। अचानक से बैल्कनी के दरवाजे से कोई अंदर दाखिल हुआ। हीर खौफ से उठकर बैठ गई। सामने हाशिम खड़ा था। उसके हाथ में खाने की ट्रे थी। वो बैल्कनी के रास्ते से उसके कमरे में आया था। यहाँ रख दो और दफा हो जाओ मेरे कमरे से। मुझे तुमसे नफरत है। हीर ने अपने आंसू साफ करते हुए उसे नफरत से देखा। हाशिम ने कुछ नहीं कहा। उसने ट्रे बेड के साइड टेबल पर रखी और उसके सामने आकर खड़ा हो गया। चुपचाप खाना खा लो। मुझे तुम्हें भूखा मारने का कोई शौक नहीं है। मेरे रसूल सख्त है मगर मैं जालिम नहीं हूँ। उसका लहजा अभी भी सर्द था। मुझे नहीं खाना। तुमसे और तुम्हारे लाए हुए खाने से मुझे घिन आती है। जाओ यहाँ से वरना मैं ये खाना उठाकर बाहर फेंक दूंगी। हीर ने गुस्से से ट्रे को हाथ मारकर गिराना चाहा मगर हाशिम ने उसका हाथ हवा में ही पकड़ लिया। उसने सख्ती से हीर का हाथ मरोड़ा और उसे साइड बेड पर बिठा दिया। तुम्हारे नखरे उठाने का वक्त नहीं है मेरे पास। सीधी तरह खाती हूँ या मैं जबरदस्ती खिलाऊं? रिस्क की बेहुरमती में किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करूंगा। हाशिम ने अपना हाथ हवा में बुलंद किया जैसे उसे मारने लगा हो। हीर ने डरकर अपनी आंखें सख्ती से बंद की और अपना चेहरा छुपा लिया। वो अंदर तक कांप गई थी। हाशिम का हाथ हवा में ही रुक गया। हीर का ये मासूम और खौफजदा रूप देखकर हाशिम के दिल में एक अजीब सी कसक उठी।
وہ اسے مارنا نہیں چاہتا تھا، مگر اس کی اس قدر نافرمانی بھی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اسے ہیر کی اس معصومیت پر پیار بھی آیا اور اس کی ضد پر غصہ بھی۔ کھانا کھاؤ ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ ہاشم نے اپنا ہاتھ نیچے کیا اور پلیٹ اٹھا کر اس کے آگے کر دی۔ ہیر نے خوف کے مارے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے نوالا توڑا اور خاموشی سے کھانے لگی۔ ہاشم تب تک وہیں کھڑا رہا جب تک اس نے پوری پلیٹ ختم نہیں کر لی، پھر وہ خاموشی سے ٹرے اٹھا کر اسی راستے سے واپس چلا گیا جہاں سے آیا تھا۔ ہیر بستر پر گر کر دوبارہ سسکیوں سے رونے لگی۔ مجھے باہر جانا ہے، میرا دم گھٹ رہا ہے اس کمرے میں، اور ویسے بھی میں کب تک یوں قید رہوں گی۔ ہیر نے ناشتے کی میز پر بیٹھتے ہاشم کو گھورتے ہوئے انتہائی تلخ اور چبھتے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس کی آنکھوں میں کل رات کی ہزیمت کی چبھن ابھی تک باقی تھی۔ تمہارا باہر جانا اب میری اجازت سے مشروط ہے اور میں تمہیں آوارہ گردی کرنے کی ہرگز بھی اجازت نہیں دوں گا۔ ہاشم نے چائے کا کپ میز پر رکھا اور سامنے رکھے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر سے نظریں ہٹائے بغیر اسپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ میرے دوست میرا انتظار کر رہے ہیں۔ میں کوئی مجرم نہیں ہوں جو تم مجھ پر یوں پہرے بٹھا کر رکھو گے۔ یہ میری زندگی ہے اور میں اسے اپنے طریقے سے گزاروں گی۔ ہیر غصے سے اپنی کرسی سے کھڑی ہو گئی اور اپنے دونوں ہاتھ سختی سے میز پر جمائے۔ دوستوں سے ملنا ہے تو شوق سے گھر بلا کر ملو، مگر اس گھر کی چار دیواری کے اندر باہر جانے کا راستہ تمہارے لیے مکمل طور پر بند ہے۔ ہاشم نے ایک سرد اور کاٹ دار نگاہ اس کے غصے سے سرخ ہوتے چہرے پر ڈالی، جس میں رتی برابر بھی نرمی نہیں تھی۔ تم مجھے قید نہیں کر سکتے ہاشم، میں جاؤں گی اور ضرور جاؤں گی چاہے تم کچھ بھی کر لو۔ ہیر نے پیر پٹکتے ہوئے انتہائی ضد بھرے انداز میں کہا۔ وہ کسی بھی قیمت پر اس شخص کے آگے ہار ماننے کو تیار نہیں تھی۔ باہر جانے کا صرف ایک ہی راستہ ہے اور وہ ہے عبایا۔ اگر عبایا پہن کر جا سکتی ہو تو بے شک چلی جاؤ، ورنہ اس کمرے میں واپس جا کر سو جاؤ۔ ہاشم کا لہجہ ایسا تھا جس میں کسی بھی قسم کی بحث کی گنجائش نہیں تھی۔ اس نے اپنی حتمی فیصلہ سنا دیا۔ عبایا؟ تم پاگل ہو گئے ہو کیا؟ میں کوئی گنوار دیہاتی عورت نہیں ہوں جو یہ خیمہ پہن کر لوگوں کے سامنے گھوموں۔ میرا اپنا ایک سٹیٹس ہے۔ ہیر نے شدید خفگی اور حقارت سے اسے دیکھا اور گویا ہوئے اس نے کوئی بہت بڑی گالی دے دی ہو۔ اگر خیمہ پہننے میں اتنی ہی شرم آتی ہے تو پھر باہر جانے کا خیال ہمیشہ کے لیے اپنے دل سے نکال دو۔ میرا فیصلہ آخری ہے اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ ہاشم اپنی جگہ سے اٹھا اور بغیر کوئی مزید بات کیے باہر جانے کے لیے قدم بڑھانے لگا۔ رکو، کہاں جا رہے ہو تم؟ ہیر نے اسے پیچھے سے آواز دی۔ اس کی آواز میں شدید جھنجھلاہٹ نمایاں تھی۔ میرے پاس عبایا نہیں ہے، اب کیا کروں؟ اس نے بالآخر ہار مانتے ہوئے دانت پیس کر کہا۔ کوئی بات نہیں، اگر نہیں ہے تو میں تمہیں دلوا دیتا ہوں۔ تیار ہو جاؤ، ہم ابھی مال چلتے ہیں۔ ہاشم پلٹا اور ایک فاتحانہ مگر سنجیدہ نگاہ اس کے چہرے پر ڈالی۔ وہ جانتا تھا کہ ہیر کے لیے یہ شرط ماننا کتنا مشکل تھا۔ مال میں کافی چہل پہل تھی۔ ہاشم ہیر کے ساتھ ایک مشہور عبایا شاپ کی طرف بڑھ رہا تھا۔ ہیر کا چہرہ غصے اور بیزاری کے ملے جلے تاثرات سے سوجا ہوا تھا۔ یہاں سے پسند کر لو جو بھی تمہیں ٹھیک لگے۔ ہاشم نے شیشے کے بڑے دروازے سے اندر داخل ہوتے ہوئے اسے دکان میں موجود مختلف اور قیمتی عبایوں کی طرف اشارہ کیا۔ مجھے واش روم جانا ہے، میں ابھی آتی ہوں، پھر پسند کروں گی۔ ہیر نے دکان کے اندر جانے کے بجائے اچانک قدم روکے اور ایک بہانہ بنایا۔ اس کی آنکھوں میں ایک شاطرانہ چمک ابھری جسے ہاشم نوٹ نہیں کر سکا۔ جلدی آنا، میں یہیں دکان کے اندر تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ ہاشم نے اسے سنجیدگی سے دیکھا اور کاؤنٹر کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ تم انتظار ہی کرتے رہو گے ملک ہاشم، ہیر اتنی آسانی سے تمہارے اس جال میں نہیں آنے والی۔ ہیر نے دل ہی دل میں سوچا اور تیزی سے واش روم کی راہداری کی طرف مڑ گئی۔ وہاں جا کر وہ پہلے دروازے سے نکل کر سیدھا مال کی بیسمنٹ پارکنگ کی طرف بھاگی، جہاں اس کی دوست گاڑی لیے پہلے سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ آدھا گھنٹہ گزر چکا تھا۔ ہاشم مسلسل دکان کے دروازے سے واش روم کے راستے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کے ماتھے پر غصے اور تشویش کی سلوٹیں گہری ہونے لگی تھی۔ یہ لڑکی اتنی دیر کیوں لگا رہی ہے؟ کہیں کوئی گڑبڑ تو نہیں کرتی اس نے؟ ہاشم کا شک اب یقین میں بدلنے لگا۔ وہ تیز قدموں سے لیڈیز واش روم کے باہر گیا اور وہاں موجود ایک صفائی کرنے والی عورت کو اندر بھیج کر چیک کروایا۔ صاحب اندر تو کوئی بھی بیوی نہیں ہے، واش روم تو بالکل خالی ہے۔ عورت نے باہر آ کر اسے بتایا تو ہاشم کے چہرے پر ایک خوفناک طوفان امڑ آیا۔ اس کے جبڑے سختی سے تن گئے۔ تم نے میرے صبر کا امتحان لیا ہے ہیر، اور اب تم اس کا وہ نتیجہ بھگتو گی جو تم نے خواب میں بھی نہیں سوچا ہوگا۔ ہاشم نے غصے سے اپنے دانت پیسے اور سیدھا مال کی سیکیورٹی روم کی طرف تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا چلا گیا۔ اس نے سیکیورٹی انچارج کو اپنا تعارف کروایا اور اپنے اثر و رسوخ سے
कैमरों की रिकॉर्डिंग चेक करवाई। स्क्रीन पर वाज़ेह तौर पर हीर को पिछले दरवाजे से निकलकर एक सुर्ख रंग की गाड़ी में बैठते देखा जा सकता था। हाशिम ने फौरन इस गाड़ी का नंबर नोट किया और अपने एक जानने वाले को कॉल करके उसकी लोकेशन ट्रेस करने का हुक्म दिया। क्लब में तेज म्यूजिक बज रहा था और रंग बिरंगी रोशनी आंखों को खीरा कर रही थी। हीर अपने दोस्तों के साथ डांस फ्लोर पर मौजूद थी और हाशिम को चकमा देने की फतेह के नशे में जोड़ थी। तुमने तो कमाल कर दिया हीर, इस मगरूर देहाती को मॉल में ही बेवकूफ बनाकर छोड़ आई। उसके एक दोस्त ने हंसते हुए उसे दाद दी तो हीर ने फखर से गर्दन अकड़ाई। वो मुझे कंट्रोल करना चाहता है, लेकिन मैं उसे बताऊंगी कि मेरी आज़ादी की कीमत क्या है। मैं किसी के मातहत नहीं रह सकती। हीर ने अपने बाल पीछे किए और एक और लड़के के साथ बेफिक्री से डांस करने लगी। वो लड़का डांस करते करते अपनी हद से गुजरने लगा। उसने अचानक हीर की कमर पर हाथ रखा और उसे जबरदस्ती खुद से करीब करने की कोशिश की। हीर को उसका ये अंदाज इंतहाई नागवार और अजीब लगा, मगर उस माहौल में आदी होने का दिखावा कर रही थी। अचानक किसी ने अकब से उस लड़के का कॉलर सख्ती से पकड़ा और उसे पूरी ताकत से पीछे की तरफ उछाल दिया। म्यूजिक की कान फाड़ देने वाली आवाज के बावजूद हीर के कानों में उस लड़के की दर्दनाक चीख गूंजी। उसने घबराकर मुड़कर देखा तो सामने हाशिम खड़ा था। उसकी आंखों से बाकायदा शोले निकल रहे थे और उसकी सांसें किसी तेज धूकनी की तरह चल रही थी। तेरी ये जुर्रत कि तू मेरी इज्जत पर हाथ डाले, आज मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। हाशिम धाड़ा और उस लड़के पर किसी भूखे दरिंदे की तरह टूट पड़ा। उसने एक के बाद दीगरे कई जोरदार घूंसे उसके चेहरे पर रसीद किए, यहाँ तक कि उस लड़के की नाक और मुंह से खून बहने लगा। हाशिम, खुदा के लिए इसे छोड़ दो, मार डालोगे क्या? छोड़ूं इसे, सब देख रहे हैं। हीर खौफ से चीखती हुई आगे बढ़ी और हाशिम का बाजू पकड़ने की नाकाम कोशिश की, मगर हाशिम ने एक जोरदार झटके से उसका हाथ झटक दिया। तुम्हारा हिसाब मैं घर जाकर तफसील से करूंगा। अभी तुम चुपचाप अपनी जगह पर खड़ी रहो, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हाशिम की वहशतनाक और गूंजती हुई आवाज सुनकर हीर के कदम वहीं जमीन में गड़ गए और वो थर थर कांपने लगी। क्लब के सिक्योरिटी गार्ड आगे बढ़े, मगर हाशिम के रूप और उसकी खूनी आंखों के सामने किसी की हिम्मत नहीं हुई कि वो करीब जाकर उसे रोके। वो लड़का बेहोश होकर जमीन पर गिर चुका था। हाशिम ने मुड़कर हीर की कलाई इतनी सख्ती से पकड़ी कि उसकी चूड़ियां टूटकर कलाई में चुभ गई। वो उसे बेदर्दी से घसीटता हुआ क्लब से बाहर ले आया। हीर की आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे, मगर उसकी जबान से खौफ के मारे एक लफ्ज नहीं निकल रहा था। घर का माहौल किसी सुनसान कब्रिस्तान जैसा था। हाशिम ने हीर को मेन गेट से अंदर लाकर सीधा स्टोर रूम की तरफ धकेला और उसे संभलने का मौका दिए बगैर बाहर से मजबूती से कुंडी लगा दी। दरवाजा खोलो हाशिम, मुझे डर लग रहा है। यहाँ बहुत अंधेरा है, प्लीज दरवाजा खोलो। हीर ने अंदर से रोते हुए दरवाजा पीटना शुरू किया। स्टोर रूम में खूब अंधेरा और शदीद हब्स था। क्या हो रहा है ये सब? हाशिम, तुमने मेरी बेटी को इस तरह स्टोर रूम में क्यों बंद किया है? हीर के बाबा यानी हाशिम के मामू शोर सुनकर घबराहट में अपने कमरे से बाहर आ गए। उनके चेहरे पर शदीद गुस्सा और बेटी के लिए तशवीश थी। मामू जान, आपकी बेटी ने हमारी खानदानी इज्जत का सरे बाजार जो जनाजा निकाला है ना, उसकी तफसील आपको अपने मुंह से नहीं बता सकता। इसने आपकी इज्जत को मिट्टी में मिलाया है, मगर मैं अपनी इज्जत का जनाजा यूं नहीं निकलने दूंगा। हाशिम का लहजा इंतहाई तल्ख और गजबनाक था। उसे मामू की आंखों में आंखें डालकर इंतहाई दो टोक और बेबाक बात की। तुम होते कौन हो उसे इस तरह जानवरों की तरह सजा देने वाले? वो मेरी बेटी है और मैं उसे खुद समझाऊंगा। तुम फौरन दरवाजा खोलो। मामू ने गुस्से से आगे बढ़कर कुंडी खोलनी चाही, मगर उनके सामने कहानी दीवार बनकर हाशिम खड़ा हो गया। ये अब मेरी मनकूहा है मामू जान, और इसकी तमाम तर जिम्मेदारी मुझ पर है। कल सुबह ही मैं इसे अपने साथ गांव लेकर जा रहा हूँ। वहां रहकर इसे अच्छी तरह पता चलेगा कि इज्जत और अक़दार क्या होती हैं, और इस फैसले से मुझे कोई नहीं रोकेगा। हाशिम का फैसला पत्थर पर लकीर था। उसकी भारी आवाज की गूंज पूरे घर में सुनाई दे रही थी। मैं कहीं नहीं जाऊंगी इस जाहिल के साथ बाबा, मुझे बचाएं इससे, मैं वहां मर जाऊंगी। हीर की रोती और बिलखती हुई आवाज अंदर से आ रही थी। मामू बेबसी से हाशिम का गुस्सा देखकर खामोश हो गए। वो जानते थे कि हाशिम जब किसी बात पर अड़ जाए तो फिर पीछे नहीं हटता, और हीर की गलतियां भी अब इस हद तक बढ़ चुकी थीं। अगली सुबह हाशिम का सामान मुकम्मल पैक था। उसने स्टोर रूम का दरवाजा खोला और हीर जमीन पर बैठी दीवार से टेक लगाए सिसकियां ले रही थी।
اس کی آنکھیں رو رو کر سوجی ہوئی تھی اور چہرہ سرد پڑ چکا تھا۔ چلو اٹھو اور اپنا سامان پیک کرو، ہم ابھی گاؤں جا رہے ہیں۔ ہاشم نے اس کے سر پر کھڑے ہو کر انتہائی سرد اور حکم نامے والے لہجے میں کہا، میں تمہارے ساتھ اس جہنم میں نہیں جاؤں گی، مجھے نہیں جانا کسی بھی گاؤں میں، اور تم مجھے مجبور نہیں کر سکتے۔ ہیر نے زمین سے اٹھتے ہوئے پوری قوت اور نفرت سے انکار کیا۔ اس کی آواز میں ضد کے ساتھ ساتھ التجا بھی تھی۔ تمہارے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے ہیر، اگر تم نے مزید مزاحمت کی تو میں تمہیں گھسیٹ کر سب کے سامنے گاڑی میں ڈالوں گا۔ ہاشم نے اس کا بازو سختی سے پکڑا اور اسے ایک جھٹکے سے اپنے قریب کیا۔ مجھے مت لے کر جاؤ ہاشم، پلیز، میں منت کرتی ہوں، جیسا تم چاہو کہ میں ویسے ہی رہا کروں گی۔ میں کبھی تمہاری اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہیں نکلوں گی، تم جو کہو گے میں مانوں گی۔ ہیر نے اس کی آنکھوں میں موجود صفاقی دیکھ کر اچانک ہار مان لی اور روتے ہوئے اس کی منتیں کرنے لگی۔ اسے گاؤں جانے کے خیال سے ہی شدید خوف آ رہا تھا، جہاں اس کی نام نہاد آزادی مکمل طور پر چھن جاتی۔ ہاشم نے اسے گہری اور چانچتی ہوئی نظروں سے دیکھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی کوئی نئی چال بھی ہو سکتی ہے، مگر اس وقت اس کی آنکھوں کا خوف سچا اور واضح تھا۔ یہ تمہارا آخری موقع ہے ہیر، اگر تم نے دوبارہ میرا بھروسہ توڑا اور اپنی حد سے باہر قدم نکالا تو تمہیں میرے عطاب سے کوئی بچا نہیں سکے گا۔ ہاشم نے اس کا بازو چٹک کر چھوڑ دیا اور اسے سخت تنبیہ کرتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گیا۔ 3-4 دن تیزی سے گزر چکے تھے۔ ہیر نے اس واقعے کے بعد خود کو اپنے کمرے تک مکمل طور پر محدود کر لیا تھا۔ ہاشم کی سخت پابندیوں اور اس گھر کے محصور ماحول میں اسے شدید گھٹن اور بے بسی محسوس ہو رہی تھی، مگر اس خاموشی کے دوران ایک عجیب سی تبدیلی رونما ہوئی۔ ہیر کو ہاشم کی شخصیت کے کچھ نئے اور مختلف پہلو نظر آنے لگے۔ وہ جتنا سخت گیر اور غصیلا تھا اتنا ہی اصولوں کا پکا اور ذمہ دار بھی تھا۔ وہ گھر میں سب کا خیال رکھتا اور اس کی کوئی بات بلا وجہ نہیں ہوتی تھی۔ ہیر کو اب وہ پہلے کی طرح وحشی نہیں لگتا تھا، مگر اپنی انا کی تسکین کے لیے وہ اسے تنگ کرنے کا کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتی تھی۔ تمہاری یہ فائل مجھ سے صفائی کرتے ہوئے غلطی سے پھٹ گئی۔ ہیر نے ہاشم کے کمرے میں داخل ہو کر ایک اہم دفتری فائل اس کے سامنے میز پر پھینکی، جس کے کئی ورق بری طرح سے پھٹے ہوئے تھے۔ اس کے چہرے پر ایک شرارتی اور مسرور سی مسکراہٹ تھی۔ یہ تم نے جان بوجھ کر کیا ہے نا ہیر؟ تم اچھی طرح سے جانتی ہو نا یہ میرے لیے کتنی اہم تھی۔ ہاشم نے غصے سے پھٹے ہوئے کاغذات کو دیکھا اور پھر ہیر کو گھورا۔ اس کی قوت برداشت تیزی سے جواب دے رہی تھی، میں نے کہا نا غلطی سے ہوا ہے، اب انسان سے غلطی تو ہو ہی جاتی ہے، تم خواہ ہی ہائپر ہو رہے ہو۔ ہیر نے کاندھے اچکاتے ہوئے انتہائی بے نیازی سے جواب دیا اور اس کی غضبناک حالت دیکھ کر اندر ہی اندر بھرپور محسوس ہونے لگی۔ تمہیں دوسروں کو غصہ دلا کر بہت مزہ آتا ہے نا؟ یاد رکھنا یہ کھیل ایک دن تم پر بھی بھاری پڑے گا اور اس دن تمہیں بچانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ ہاشم نے فائل کو سائڈ پر کیا اور انتہائی ضبط کے ساتھ کام لیتے ہوئے اسے کھلی وارننگ دی۔ وہ ہیر کے اس بچگانہ حرکتوں کو بخوبی سمجھ رہا تھا، اگر اس کا غصہ اپنی جگہ مضبوط تھا۔ وہ تو وقت ہی بتائے گا ملک ہاشم کہ کون کس پر بھاری پڑتا ہے اور کسے بچانے کی ضرورت پڑتی ہے۔ ہیر نے پلٹ کر کمرے سے باہر جاتے ہوئے طنزیہ اور چیلنجنگ انداز میں کہا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سا سکون تھا جو ہاشم کے خون کو مزید جلا رہا تھا۔ یہ ایک ایسی خاموش جنگ تھی جس میں دونوں ایک دوسرے کو جھکانے کی مسلسل کوشش کر رہے تھے، مگر اس کشمکش کے دوران ان کے درمیان ایک انجانا سا رشتہ بھی پروان چڑھ رہا تھا جسے وہ دونوں ہی تسلیم کرنے سے قاصر تھے۔ صبح کا وقت تھا اور کھانے کے کمرے میں ایک عجیب سی خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ہیر اپنے ناشتے کی پلیٹ میں چمچ چلا رہی تھی، مگر اس کی بھوک جیسے اڑ چکی تھی۔ پچھلے کچھ دنوں کی پابندیوں نے اسے اندر ہی اندر جھنجھلا کر رکھ دیا تھا۔ ہاشم اپنے معمول کے مطابق تیار ہو کر میز کی دوسری جانب بیٹھا تھا اور اس کی تمام تر توجہ اپنے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر مرکوز تھی۔ اس کے چہرے پر ہمیشہ کی طرح ایک سرد مہری اور سنجیدگی طاری تھی۔ اس خاموشی اور حبسدہ ماحول کو ہاشم کی بھاری اور فیصلہ کن آواز نے توڑا۔ میرا کل کا ٹکٹ ہے، مجھے کچھ ضروری کام سے ملک سے باہر جانا پڑ رہا ہے۔ ہاشم نے ناشتے کی میز پر چائے کا کپ رکھتے ہوئے انتہائی سپاٹ لہجے میں اعلان کیا۔ اس کی نظریں لیپ ٹاپ کی اسکرین پر جمی تھیں۔ کتنے دن کے لیے جا رہے ہو تم؟ ہیر نے اپنی خوشی کو بمشکل چھپاتے ہوئے پوچھا۔ اس کی آنکھوں میں آزادی کی چمک واضح طور پر دیکھی جا سکتی تھی۔ وہ دل ہی دل میں اپنے پر کٹنے کے بعد دوبارہ اڑان بھرنے کے خواب دیکھنے لگی۔ شاید ایک ہفتہ لگ جائے، لیکن میری غیر موجودگی کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ تم اپنی حدود سے تجاوز کرو۔ ہاشم نے ایک سرد اور کاٹ دار نگاہ ہیر کے چہرے پر ڈالی اور اسے کھلی وارننگ دی۔ اس کی آنکھوں میں مچلتی ہوئی خوشی کو بخوبی پڑ چکا تھا۔ تم فکر مت کرو، میں بھلا کہاں جاؤں گی؟ ہیر نے انتہائی معصومیت سے کاندھے اچکائے۔
مگر دل ہی دل میں وہ اپنے دوستوں کے ساتھ پارٹی پلان کر چکی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ اب اسے کوئی روکنے والا نہیں ہوگا۔ ہاشم کے جانے کے اگلے ہی دن ہیر نے اپنے تمام دوستوں کو ایک پوش ریسٹورانٹ میں پارٹی کے لیے بلا لیا۔ وہ سیاہ رنگ کا جدید اور انتہائی مختصر لباس میں ملبوس تھی اور اس کا قہقہ پورے ریسٹورانٹ میں گونج رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا وہ ایک بار پھر آزاد ہو گئی۔ وہ بھول چکی تھی وہ کس شخص کی منقوہہ ہے اور اس کی حدیں کیا ہیں۔ دوسری طرف تقدیر اپنا کھیل کھیل رہی تھی۔ ہاشم کا کام لاہور میں ہی ختم ہو گیا اور اسے باہر جانے کی ضرورت ہی پیش نہیں آئی۔ وہ اسی ریسٹورانٹ میں ایک اہم بزنس میٹنگ کے لیے موجود تھا۔ وہ اپنے کلائنٹس کے ساتھ سنجیدہ گفتگو میں مصروف تھا جب اس کی نظر اچانک سامنے والے ٹیبل پر پڑی اور اس کے قدم وہیں زمین میں گڑ گئے۔ ہیر اپنے ایک دوست کے ساتھ بیٹھی قہقہے لگا رہی تھی اور اس دوست کا ہاتھ ہیر کے ہاتھ پر رکھا تھا۔ ہاشم کا خون ایک دم سے کھولنے لگا۔ ہیر ملک، تمہاری یہ جرت کہ تم میرے پیٹھ پیچھے میری عزت کو یوں سرے بازار نیلام کرو۔ ہاشم کے جبڑے سختی سے تن کر اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ اس میٹنگ کو وہیں چھوڑا اور تیز قدموں سے اس ٹیبل کی طرف بڑھا۔ اس کے چلنے کے انداز میں ایک طوفان چھپا تھا۔ تمہیں تو ملک سے باہر ہونا چاہیے تھا ہاشم، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ ہیر نے ہاشم کو اپنے سر پر غضبناک حالت میں کھڑے پایا تو اس کی جان حلق میں آ گئی۔ اس کے چہرے کا رنگ ایک دم فق پڑ گیا تھا۔ اس کے ہاتھ پاؤں خوف سے سن ہونے لگے۔ میرا یہاں ہونا تمہاری موت کا پروانہ ہے۔ ہیر، اٹھو یہاں سے، اس سے پہلے کہ میں اس ریسٹورانٹ کو تم سب کا قبرستان بنا دوں۔ ہاشم نے آگے بڑھ کر ہیر کا بازو اتنی سختی سے پکڑا کہ ہیر کے منہ سے دردناک چیخ نکلنے لگ گئی۔ اس کے دوست خوف کے مارے اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں سکے۔ ہاشم کی آنکھوں کی وحشت دیکھ کر کسی کی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ آگے بڑھ کر ہیر کو بچائے۔ میرا ہاتھ چھوڑو ہاشم، تم مجھے اس طرح بے عزت نہیں کر سکتے۔ ہیر نے روتے ہوئے اپنے بازو چھڑوانے کی کوشش کی مگر ہاشم کی گرفت کسی آہنی شکنجے جیسی تھی۔ اسے گھسیٹتا ہوا ریسٹورانٹ کے دروازے کی طرف لے جا رہا تھا۔ عزت تو تم نے میری خاک میں ملا دی ہے، اب تم دیکھو میں تمہارے ساتھ کیا سلوک کرتا ہوں۔ ہاشم نے اسے بے دردی سے گھسیٹا اور ریسٹورانٹ سے باہر لا کر اپنی گاڑی میں دھکیل دیا۔ وہ مسلسل رو رہی تھی مگر ہاشم کے چہرے پر رحم کا کوئی تاثر نہیں تھا۔ اس نے گاڑی کا دروازہ اتنی زور سے بند کیا کہ ہیر اندر تک لرز گئی۔ گاڑی کے ٹائروں کی خوفناک آواز کے ساتھ ہاشم نے گاڑی گھر کے پورچ میں روکی۔ گھر پہنچتے ہی ہاشم نے اسے اس کے کمرے میں پھینکا اور خود الماری کی طرف بڑھا۔ اس نے غصے سے الماری کا دروازہ کھولا اور اس کا سوٹ کیس نکال کر بیڈ پر پھینکا۔ وہ انتہائی بے دردی سے اس میں کپڑے ٹھونسنے لگا۔ یہ کیا کر رہے ہو تم؟ میرا سامان کیوں باندھ رہے ہو؟ ہیر نے زمین سے اٹھتے ہوئے گھبرا کر پوچھا۔ اس کا دل کسی ان دیکھے خوف سے زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ آج ہاشم اسے کسی صورت معاف نہیں کرے گا۔ تمہیں تمہاری اصل جگہ دکھانے کا وقت آ گیا ہے۔ تم اسی وقت میرے ساتھ گاؤں جا رہی ہو اور اب تم ساری زندگی وہیں اس حویلی میں سڑو گی۔ ہاشم نے سوٹ کیس کی سب سختی سے بند کیا اور اسے ہاتھ میں اٹھا لیا۔ اس کی آواز کسی گرجتے ہوئے بادل سے کم نہیں تھی۔ نہیں، میں وہاں نہیں جاؤں گی، مجھے معاف کر دو ہاشم، میں دوبارہ ایسا کبھی نہیں کروں گی۔ ہیر نے اس کے آگے ہاتھ جوڑے اور گڑ گڑا کر التجا کی مگر ہاشم نے اسے ایک زوردار دھکا دے کر راستے سے ہٹایا۔ وہ کسی کی بھی سننے کے موڈ میں نہیں تھا۔ اب تمہاری کوئی معافی نہیں ہے، چلو میرے ساتھ چپ چاپ، ورنہ میں تمہیں بالوں سے گھسیٹ کر لے جاؤں گا۔ ہاشم نے اس کا بازو دوبارہ پکڑا اور اسے کھینچتا ہوا گھر سے باہر لے آیا۔ اس کے ماموں اور ممانی خوف سے خاموش کھڑے تھے۔ کسی میں ہاشم کے غصے کے سامنے بولنے کی ہمت نہیں تھی۔ وہ جانتے تھے کہ ہیر نے آج ہر حد پار کر دی ہے۔ ہاشم نے ہیر کو گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر دھکیلا اور دروازہ سختی سے بند کر کے خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ گاڑی ایک جھٹکے سے آگے بڑھی اور شہر کی حدود سے نکل کر ہائی وے پر آ گئی۔ ہاشم کے ساتھ کوئی گارڈ نہیں تھا۔ وہ اکیلا ہی گاڑی چلا رہا تھا۔ اس کا غصہ اتنا شدید تھا کہ اس نے اپنی سیکیورٹی کی بھی پرواہ نہیں کی۔ آسمان پر کالے بادل چھائے تھے اور تیز بارش شروع ہو گئی تھی۔ گاڑی کے اندر ایک ہولناک خاموشی چھائی ہوئی تھی جسے صرف بارش کے قطروں کی آواز اور گاڑی کے ٹائروں کی رگڑ توڑ رہی تھی۔ ہی رو رو کر نڈھال ہو چکی تھی اور سیٹ کے ساتھ سر ٹکائے آنکھیں بند کیے بیٹھی تھی۔ اسے اپنا مستقبل انتہائی تاریک نظر آ رہا تھا۔ اچانک پیچھے سے آنے والی دو سیاہ گاڑیوں نے ہاشم کی گاڑی کو اوورٹیک کیا اور اس پر اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی۔ ہاشم نے تیزی سے بریک لگائی اور گاڑی کو سڑک کے کنارے کچے راستے پر اتار دیا۔ گولیاں گاڑی کے شیشوں کو چیرتی ہوئی اندر آ رہی تھی۔ شیشے کے ٹکڑے چاروں طرف بکھر گئے تھے۔ یہ کیا ہو رہا ہے ہاشم؟ ہمیں کون مارنا چاہتا ہے؟ ہیر نے خوف سے چیختے ہوئے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے اور سیٹ کے نیچے چھپنے کی کوشش کی۔
اس کی پوری باڈی خوف سے کانپ رہی تھی۔ یہ میرے دشمن ہیں جو میری جان کے پیاسے ہیں، تم نیچے ہی رہنا، سر مت اٹھانا۔ ہاشم نے ڈیش بورڈ سے اپنا پستول نکالا اور جوابی فائرنگ کے لیے کھڑکی سے باہر نشانہ لیا۔ اس کی آنکھوں میں خوف نہیں بلکہ مقابلے کی چمک تھی۔ اس نے جیسے ہی ٹریگر دبایا تو پستول سے کوئی گولی نہیں نکلی۔ ہاشم نے حیرت اور صدمے سے اپنے پستول کو دیکھا، وہ مکمل طور پر خالی تھا۔ اس میں گولیاں کہاں گئی؟ میں نے تو اسے کل ہی لوڈ کیا تھا۔ ہاشم نے دانت پیستے ہوئے غصے سے کہا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ان موت کے منہ اس کا واحد ہتھیار کیسے دھوکہ دے گیا۔ ہیر نے جیسے ہی یہ بات سنی تو اس کی سانسیں سینے میں اٹک گئیں۔ اسے یاد آیا کہ کل جب ہاشم کو غصہ دلانے کے لیے اس نے کمرے کی صفائی کا بہانہ بنایا تھا تو اسی وقت اس نے دراز سے پستول نکال کر اس کی ساری گولیاں نکال کر پھینک دی تھی تاکہ ہاشم کو پریشان کر سکے۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ اس کی احمقانہ حرکت آج ان دونوں کی جان لے گی۔ وہ موت کے خوف سے زیادہ اپنے کیے پر لرز گئی۔ ہاشم، وہ گولیاں میں نے نکال دی تھی، مجھے معاف کر دو۔ میں نے جان بوجھ کر تمہیں تنگ کرنے کے لیے ایسا کیا تھا۔ ہیر نے روتے ہوئے اعتراف کیا تو ہاشم نے ایک ناقابل یقین اور صدمے سے بھری نگاہ اس پر ڈالی۔ وہ اپنے کانوں پر یقین نہیں کر پا رہا تھا۔ تم نے میری جان کا سودا کر دیا ہیر۔ اپنی بچگانہ ضد کی خاطر تم نے ہم دونوں کو موت کے منہ میں دھکیل دیا۔ ہاشم کے چہرے پر مایوسی اور غصے کے ملے جلے تاثرات تھے۔ اس کے پاس اب دفاع کا کوئی طریقہ نہیں تھا۔ وہ اپنی موت کو اپنے سامنے دیکھ رہا تھا۔ دشمنوں کا حملہ تیز ہو چکا تھا اور ایک وار سیدھا ہاشم کے کاندھے پر لگا تھا۔ ہاشم کے منہ سے ایک دردناک کرراہ نکلی اور اس کا ہاتھ سٹیئرنگ سے چھوٹ گیا۔ گاڑی بے قابو ہو کر سڑک کے کنارے گہرے کھڈے میں جا گری اور ایک درخت سے زوردار طریقے سے ٹکرائی۔ ٹکر اتنی شدید تھی کہ گاڑی کا اگلا حصہ مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ گاڑی کے ٹکراتے اس کے انجن سے دھواں اٹھنے لگا اور فوراً ہی آگ کے شعلے بھڑک اٹھے۔ دشمنوں نے اوپر سڑک سے گاڑی کو جلتے ہوئے دیکھا اور یہ سوچ کر وہاں سے فرار ہو گئے کہ اب ان دونوں کا بچنا ناممکن ہے۔ بارش مزید تیز ہو گئی اور اندھیرا گہرا ہوتا جا رہا تھا۔ ہیر کو ہلکی سی چوٹ آئی تھی مگر ہاشم خون میں لت پت بے ہوش پڑا تھا۔ ہیر نے ہمت جٹائی اور اپنی طرف کا دروازہ کھول کر باہر نکلی۔ اس نے جلدی سے ہاشم کی طرف کا دروازہ کھینچ کر کھولا اور اسے پوری طاقت سے باہر کھینچنے لگی۔ آگ تیزی سے پھیل رہی تھی مگر ہیر نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر ہاشم کے بھاری وجود کو گاڑی سے باہر نکالا اور اسے گھسیٹتے ہوئے گھنے درخت کے پیچھے لے گئی۔ اس کے کپڑے مٹی اور خون سے لت پت ہو چکے تھے۔ چند ہی لمحوں کے بعد گاڑی ایک زوردار دھماکے سے پھٹ گئی اور اس کے پرخچے اڑ گئے۔ ہیر نے ہاشم کے بے ہوش وجود کے اوپر جھک کر اسے اپنے بازو میں چھپا لیا تاکہ اسے کوئی نقصان نہ پہنچے۔ بارش کا پانی ہاشم کے زخم سے خون بہا رہا تھا۔ ہیر کی آنکھوں سے نکلنے والے آنسو بارش کے پانی میں ملتے جا رہے تھے۔ اسے گھسیٹتی ہوئی کچھ فاصلے پر موجود ایک چھوٹی سی ندی کے پاس لے گئی۔ رات کا اندھیرا چھا چکا تھا اور سردی بڑھ گئی تھی۔ ہیر نے ندی کے پانی سے ہاشم کا زخم صاف کیا اور اپنے قیمتی لباس کا دوپٹہ پھاڑ کر اس کے کاندھے پر سختی سے باندھ دیا تاکہ خون کا بہاؤ رک سکے۔ وہ سردی سے ٹھٹر رہی تھی مگر اسے اپنی پرواہ نہیں تھی۔ مجھے معاف کر دو ہاشم، میری وجہ سے تمہاری یہ حالت ہوئی ہے۔ میں کتنی خود غرض اور پاگل ہوں جو میں نے تمہاری جان خطرے میں ڈالی۔ پلیز آنکھیں کھولو ہاشم، مجھے اکیلا مت چھوڑو۔ ہیر اس کا سر اپنی گود میں رکھے پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ اسے پہلی بار شدت سے احساس ہو رہا تھا کہ اس نے ہاشم کے ساتھ کتنا ظلم کیا ہے۔ وہ جانتی تھی کہ ہاشم سخت مزاج ضرور ہے مگر اس نے کبھی ہیر کی جان کو خطرے میں نہیں ڈالا تھا۔ وہ ساری رات اسی طرح اس کے پاس بیٹھی اسے سہلاتی رہی۔ وہ ساری رات سردی میں کانپتے ہوئے ہاشم کے سینے پر سر رکھے روتی رہی اور اس کی جاگتی آنکھوں نے صبح کا اجالا دیکھا۔ بارش تھم چکی تھی اور پرندوں کی چہچہاہٹ سنائی دینے لگی۔ ہاشم نے ہلکی سی کراہ کے ساتھ اپنی آنکھیں کھولی۔ اس نے خود کو ہیر کی گود میں پایا۔ ہیر کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا اور وہ اس کے ماتھے کو سہلا رہی تھی۔ اس کا غرور اور تکبر آج کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ تم زندہ ہو ہاشم، شکر ہے میرے اللہ کا، تمہیں درد تو نہیں ہو رہا زیادہ؟ ہیر نے جلدی سے اپنے آنسو صاف کیے اور فکر مندی سے اس کا چہرہ دیکھا۔ اس کی آواز میں ایک عجیب سی تڑپ تھی۔ اس نے بے ساختہ ہاشم کا ہاتھ چوم لیا۔ ہاشم نے اس کی پریشان چہرے اور اپنے کاندھے پر بندھے دوپٹے کو دیکھا۔ وہ جانتا تھا ہیر کے پاس رات کے اندھیرے میں بھاگنے کا پورا موقع تھا مگر اس نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر اسے بچایا۔ ساری رات اس کے پاس بیٹھی رہی۔ ہاشم کے لبوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابھری۔ اسے ضدی لڑکی کے اندر چھپا ہوا ایک خالص انسان نظر آ گیا تھا۔ تم مجھے چھوڑ کر بھاگی کیوں نہیں ہیر؟ یہ تو تمہارے لیے سب سے اچھا موقع تھا مجھ سے جان چھڑوانے کا۔ ہاشم نے اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کی تو ہیر نے فوراً اسے سہارا دیا۔ اس کے سوال میں ایک عجیب سی چبھن اور تجسس تھا۔ میں تمہیں اس حالت میں کیسے چھوڑ سکتی تھی؟
میں جانتی ہوں میں بہت بڑی غلطی کی ہے، مگر میں اتنی بے حس نہیں ہوں کہ تمہاری جان جانے دیتی۔ ہیر نے نظریں جھکا کر شرمندگی سے جواب دیا۔ اس کا لہجہ پہلے جیسا مغرور بالکل بھی نہیں تھا، وہ واقعی میں بدل چکی تھی۔ دونوں نے ایک دوسرے کا سہارا لیا اور ندی کے کنارے چلتے ہوئے قریبی چھوٹے سے گاؤں تک پہنچے۔ ان کی حالت بہت خراب تھی اور وہ مزید چلنے کے قابل نہیں تھے۔ وہاں ایک انتہائی خستہ حال جھونپڑی میں ایک بوڑھی عورت رہتی تھی۔ انہوں نے اس عورت سے پناہ مانگی تو اس نے انہیں اندر بلا لیا اور ایک پرانی سی چارپائی پر بٹھا دیا۔ میرے پاس تمہیں کھلانے کے لیے کچھ نہیں ہے بیٹا، میں تو خود بہت غریب ہوں، 2 دن سے فاقے میں ہوں، بوڑھی عورت نے شرمندگی سے چارپائی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ ان کی آنکھوں میں بے بسی تھی۔ ہیر نے ایک لمحے کے لیے سوچا اور پھر اپنے گلے سے وہ قیمتی ہیرے کا لاکٹ اتارا جو اس کے بابا نے اسے دیا تھا، جسے وہ کسی صورت اپنے سے جدا نہیں کرتی تھی۔ اس نے وہ لاکٹ اس بوڑھی عورت کے پاس ہاتھ میں رکھ دیا۔ وہ جانتی تھی کہ ہاشم کی جان بچانے کے لیے اسے دوائیوں کی سخت ضرورت ہے۔ اماں آپ یہ لاکٹ بازار جا کر بیچ دیں، اس سے کچھ کھانے پینے کا سامان اور ہاشم کے لیے دوائیاں اور پٹیاں لے آئیں، آپ کا بہت احسان ہوگا۔ ہیر نے انتہائی انکساری اور عاجزی سے کہا۔ اس کے لہجے میں غرور کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ ہاشم جو چارپائی پر لیٹا یہ سب دیکھ رہا تھا، وہ حیرت اور ستائش سے ہیر کو دیکھنے لگا۔ وہ لڑکی جو کل تک اپنے غرور اور دولت کے نشے میں اندھے تھی، آج ایک غریب عورت کے ہاتھ پر اپنا سب سے قیمتی اثاثہ رکھ رہی تھی، صرف اس کے لیے۔ ہاشم کو اپنے دل میں ہیر کے لیے ایک عجیب سی نرمی اور محبت کا احساس بیدار ہوتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ ہیر کا دل اب پتھر نہیں رہا، بلکہ اس میں بھی ہاشم کے لیے احساس پیدا ہو گیا ہے۔ یہ ایک نئی شروعات کا اشارہ تھا۔ اس بوڑھی عورت نے گاؤں کے ایک ٹریکٹر والے کی منت سماجت کی اور انہیں حویلی تک پہنچانے کا بندوبست کر دیا۔ حویلی کا بھاری اور آہنی دروازہ کھلا تو اندر کا منظر کسی شاہی محل سے کم نہیں تھا۔ ہیر پہلی بار ملک ہاشم کی اصل طاقت اور جاہو جلال کو دیکھ رہی تھی۔ صحن میں کھڑے درجنوں ملازمین اور گارڈز ہاشم کو زخمی حالت میں دیکھ کر تیزی سے دوڑے۔ ہیر کی پھپھو اور ہاشم کی ماں اندر سے روتی ہوئی بھاگی چلی آئی۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو خون میں لت پت دیکھا تو ان کی جان نکل گئی۔ انہوں نے فوراً ہاشم کا ماتھا چوما اور پھر ہیر کو اپنے گلے سے لگا لیا۔ تم لوگوں نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا کہ تم آ رہے ہو؟ پھپھو نے روتے ہوئے ہیر کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیا اور شکوہ کیا۔ میری بچی پہلی بار اپنے گھر آئی اور میں اس کا استقبال بھی ڈھنگ سے نہیں کر سکی۔ میں تو پورے گاؤں میں مٹھائیاں بانٹتی، پھپھو جان ہم پر راستے میں حملہ ہوا۔ ہیر نے بمشکل اپنے آنسو روکے اور ہاشم کی طرف دیکھا جو اب گارڈ کے سہارے کھڑا تھا۔ ہاشم نے اپنی جان پر کھیل کر مجھے بچایا ہے، تم فکر مت کرو میری جان، تم دونوں سلامت آ گئے ہو، میرے لیے یہی سب سے بڑی خوشی ہے۔ پھپھو نے جلدی سے ملازمین کو ہاشم کے لیے ڈاکٹر بلانے اور ہیر کے لیے کمرہ تیار کرنے کا حکم دیا۔ اگلے چند دن ہیر کے لیے بالکل نئے اور حیران کن تھے۔ اس نے ہاشم کو ایک ظالم اور جابر انسان سمجھا تھا، مگر یہاں حویلی میں اس کا رتبہ ایک مہربان اور انصاف پسند سردار کا تھا۔ ہاشم کے کاندھے کا زخم اب تیزی سے بھر رہا تھا۔ اس نے دوبارہ گاؤں کے معاملات سنبھال لیے تھے۔ ایک صبح ہیر اپنے کمرے کی بیلکنی میں کھڑی تھی جو سیدھا حویلی کے بڑے صحن کی طرف کھلتی تھی۔ وہاں پنچایت لگی ہوئی تھی۔ ہاشم سرداروں والی روایتی کرسی پر انتہائی روب اور دبدبے سے بیٹھا تھا۔ اس کے سامنے غریب کسان ہاتھ جوڑے کھڑا تھا، جبکہ دوسری طرف ایک اور سردار کا مغرور بیٹا شیراز اکڑ کر کھڑا تھا۔ سردار ہاشم، اس غریب نے میری زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کی ہے، میرے آدمی نے اسے رنگے ہاتھوں پکڑا ہے۔ شیراز نے انتہائی تکبر سے جھوٹ بولا اور کسان کو حقارت سے دیکھا۔ یہ جھوٹ بول رہے ہیں چھوٹے سردار جی، کسان نے روتے ہوئے ہاشم کے آگے ہاتھ جوڑے۔ شیراز سائی نے میری پکی ہوئی فصل پر راتوں رات ٹریکٹر چلوا دیا کیونکہ میں نے اپنی بیٹی کا رشتہ ان کے منشی کو دینے سے انکار کر دیا تھا۔ میرا سب کچھ تباہ ہو گیا۔ ہاشم کی آنکھوں میں غصے کی چنگاریاں اڑنے لگیں۔ اس نے اپنے گارڈ کی طرف دیکھا جنہوں نے رات ہی اس واقعے کی پوری تفتیش کر لی تھی۔ ہاشم نے اپنی جگہ سے اٹھ کر شیراز کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالیں۔ شیراز، تمہاری یہ جرأت کہ تم غریب کی مجبوری کا فائدہ اٹھاؤ۔ ہاشم کی گرجدار آواز پورے صحن میں گونجی، جس سے شیراز کا تکبر ایک لمحے میں خاک میں مل گیا۔ تم نے اس کی فصل تباہ کی، اب تم اس کا دگنا تاوان بھرو گے۔ اگر تم نے اس غریب نے اس کی بیٹی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو میں تمہاری وہ حالت کروں گا کہ تمہارا باپ بھی تمہیں پہچان نہیں پائے گا۔ یہ ناانصافی ہے ہاشم، تم ایک غریب کی خاطر ایک سردار کے بیٹے کی بے عزتی کر رہے ہو۔ شیراز نے غصے سے چلانے کی کوشش کی، مگر ہاشم نے ایک زوردار تھپڑ اس کے چہرے پہ رسید کیا۔ یہاں انصاف رتبہ دیکھ کر نہیں ہوتا شیراز۔ ہاشم نے اسے کالر سے پکڑ کر پیچھے دھکیلا۔ میرا انصاف غریب اور امیر کے لیے برابر ہے۔ جاؤ اور شام تک اس کسان کے نقصان کی رقم حویلی پہنچا دو، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔
हीर बैल्कनी से ये सारा मंजर देखकर मबहूत रह गई। वो शख्स जिसे वो एक जाहिल और वहशी समझती थी, वो दरअसल एक सच्चा और खरा इंसान था जो गरीबों का रखवाला था। उसके दिल में पहली बार हाशिम के लिए एक गहरी इज्जत और सताइश ने जन्म लिया। उस शाम हाशिम हीर को अपने साथ हवेली के अक़ब में मौजूद अपने वसी और इस खेतों की तरफ ले गया। सूरज ग़ुरूब हो रहा था और हवा में मिट्टी की सौंधी खुशबू फैली हुई थी। हीर खामोशी से उसके कदम से कदम मिलाकर चल रही थी। तुम्हें ये सब देखकर अजीब लगता होगा ना हीर? हाशिम ने सरसब्ज खेतों पर नजर उड़ाते हुए एक गहरा सांस लिया और अपनी मखसूस संजीदा आवाज में पूछा, तुम शहर की मॉडर्न लड़की हो और ये मिट्टी धूल तुम्हारे मिजाज के तो बिल्कुल खिलाफ है। पहले लगता था मगर अब नहीं, हीर ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया। उसकी आवाज में अब वो पुरानी तलखी और काट नहीं थी। मुझे अब ये सब बहुत पुरसकून लगने लगा है। मेरे पापा बहुत जल्दी फौत हो गए थे हीर। हाशिम ने एक दरख्त के तने से टेक लगाई और माजी की यादों में खो गया। उस वक्त मैं बहुत छोटा था, मगर मुझे ये पूरी गद्दी और इन हजारों लोगों की जिम्मेदारी उठानी थी। मेरी तालीम शहर से हुई और मुझे मल्टीनेशनल कंपनीज से शेयर्स पर काम करने की बहुत बड़ी ऑफर्स आ चुकी थी। तो तुमने वो ऑफर्स कबूल नहीं की? तो तुम वहां बहुत तरक्की कर सकते थे। हीर ने हैरत से उसे देखा। इसके लिए ये बात बिल्कुल नई थी, क्योंकि मेरी पहचान ये मिट्टी है हीर। हाशिम ने उसकी आंखों में देखते हुए इंतहाई फख्र और मोहब्बत से जवाब दिया। इन गरीब लोगों को मेरी ज़रूरत है। मैं शहर की उन बड़ी इमारतों में जाकर वो सुकून नहीं पा सकता था जो मुझे यहाँ किसी मजलूम को इंसाफ दिलाकर मिलता है। मैं अपनी ज़िंदगी से और इस ज़मीन से बहुत खुश हूँ। हीर खामोशी से उसे देखती रही। वो कितनी गलत थी हाशिम को समझने में। हाशिम की शख्सियत का ये पहलू उसके लिए किसी जादू से कम नहीं था। उसका दिल अब हाशिम की तरफ खींचने लगा था। दिन गुजरते गए। हीर अब इस माहौल में मुकम्मल तौर पर आदी हो चुकी थी। हाशिम ने उस पर से वो तमाम सख्त पाबंदियां हटा दी थी जो शहर में उसने लगा रखी थी। वो जानता था कि हीर अब वो लड़की नहीं रही जो बागी और जिद्दी है। अब इन दोनों के दरमियान एक खामोश मगर गहरा एहसास पैदा हो गया था। हीर अब हाशिम के कहे के बगैर उसके कपड़े इस्त्री करके रखती, उसकी चाय का ख्याल रखती और उसके कामों में उसकी मदद करती। हाशिम भी अब उसे इंतहाई नरमी और मोहब्बत से पेश आता। एक रात हीर को प्यास लगी तो वो पानी पीने के लिए कमरे से बाहर निकली। हवेली में मुकम्मल खामोशी थी, मगर उसे किसी के रोने और इंतहाई खूबसूरत आवाज में कुछ पढ़ने की आवाज सुनाई दी। वो तजस्सुस के मारे आवाज की सिमत चल पड़ी। आवाज हाशिम के कमरे से आ रही थी। दरवाजा थोड़ा सा खुला था। हीर ने अंदर झांका तो हाशिम जाए नमाज पर बैठा था। वो तहज्जुद की नमाज अदा करने के बाद कुरान मजीद की तिलावत कर रहा था। उसकी आवाज में इतना दर्द और सोच था कि हीर के कदम वहीं जम गए। वो रब्बे कायनात के हुजूर रो रो कर दुआएं मांग रहा था। हीर जो हमेशा मजहब और खुदा से दूर रही थी, आज उसकी आवाज ने उसके दिल के तार हिला दिए थे। उसकी आंखों से बेख्तियार आंसू बहने लगे। उसे अपनी पिछली जिंदगी की तमाम गफलतों और गुनाहों पर शदीद शर्मिंदगी महसूस हुई। उसने फैसला कर लिया कि वो खुद को हाशिम की तरह अल्लाह के रंग में रंग लेगी। चंद दिन बाद हीर के बाबा हवेली आए। वो हीर के चेहरे पर मौजूद सुकून और हया देखकर हैरान रह गए। वो तो ये सोचकर आए थे कि हीर उनसे हाशिम की शिकायतें करेगी, मगर यहाँ तो मामला ही उलट था। हीर बेटा, मैं हाशिम और तुम्हारी बाकायदा रुखसती की बात करने आया हूँ। उसके बाबा ने उसके सर पर प्यार देते हुए इंतहाई नरमी से पूछा, क्या तुम इस शादी के लिए दिल से रजामंद हो? अगर तुम्हें कोई एतराज है तो तुम मुझे बता सकती हो। मुझे कोई एतराज नहीं बाबा जान। हीर ने नजरें झुकाकर इंतहाई हयादार अंदाज में जवाब दिया। मैं हाशिम के साथ बहुत खुश हूँ और ये मेरी खुशकिस्मती है कि हाशिम मेरा हमसफर है। उसके बाबा खुशी से निहाल हो गए। उन्होंने फौरन शादी की तारीख तय की और हीर को शादी की तैयारियों के लिए अपने साथ वापस लाहौर ले आए। वापस आकर हीर ने सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर तब्दील किया। उसने अपने उन तमाम नाम नहाद और मतलब परस्त दोस्तों से मुकम्मल राब्ता खत्म कर लिया जो उसे अंधेरे की तरफ ले जा रहे थे। उसने अपनी अलमारी से वो तमाम मुख्तसर और बेहुदा कपड़े निकाल कर फेंक दिए और उसकी जगह सादा, बावकार और बाहया लिबास ने ले ली। वो अब नमाज की पाबंदी करने लगी थी। उसने कुरान पाक पढ़ना भी शुरू कर दिया था। उसका घर वाला हर फर्द उसकी इस मुस्बत तब्दीली पर हैरान और खुश था। वो बिल्कुल हाशिम की पसंद और उसके उसूलों के मुताबिक ढल चुकी थी। शादी का दिन आ गया। हवेली को दुल्हन की तरह सजाया गया। हीर सुर्ख रंग के इंतहाई खूबसूरत और बावकार उरूसी लिबास में मलबूस अपने बेड पर बैठी थी। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। दरवाजा खुलने की आवाज आई और हाशिम कमरे में दाखिल हुआ। वो सफेद रंग की शलवार कमीज और रवायती पगड़ी में बेपनाह पुरकशिश और वजी लग रहा था।
हाशिम ने करीब आकर उसका घूंघट उठाया। हीर की खूबसूरती और उसके चेहरे पर मौजूद हया और नूर ने हाशिम को कुछ पल के लिए बेखुद कर दिया। तुम आज बहुत खूबसूरत लग रही हो हीर, हाशिम ने उसके माथे पर अपने लब रखते हुए इंतहाई मोहब्बत और मुलायमियत से कहा। उसकी आंखों में अब कोई गुस्सा या सख्ती नहीं थी, बल्कि सिर्फ हीर के लिए बेपनाह प्यार था। ये सब तुम्हारी वजह से है हाशिम। हीर ने अपनी नम आंखों से हाशिम को देखा और उसका हाथ अपने हाथ में ले लिया। उसकी आवाज में अकीदत और शुक्रगुजारी की इंतहा थी। अगर तुम मेरी जिंदगी में सख्ती बनकर ना आते तो मैं आज भी उसी गफलत और अंधेरी की जिंदगी में भटक रही होती। तुमने मुझे जबरदस्ती ही सही मगर रोशनी का रास्ता दिखाया है। तुमने मुझे मुझसे मिलवाया है। मैं तुम्हारी सारी जिंदगी शुक्रगुजार रहूंगी। हाशिम ने मुस्कुराकर उसके आंसू साफ किए। मुझे तुम पर फख्र है हीर मलिक। हाशिम ने उसे अपने गले से लगाते हुए इंतहाई गहरी और पुरसुकून आवाज में जवाब दिया। तुमने मेरे गुस्से को बर्दाश्त किया और खुद को एक बेहतरीन इंसान साबित किया। अब ये सफर हम दोनों का है और हम इसे एक साथ मिलकर तय करेंगे। रात की खामोशी में उन दोनों के दिल एक ही धड़कन पर धड़क रहे थे। हीर को अपना वो मुहाफिज और सच्चा प्यार मिल गया था जिसने उसे दुनिया और आखिरत दोनों की रुसवाई से बचा लिया था। अब वो हाशिम की मलिका थी और हाशिम उसकी जिंदगी का वो रोशन सितारा जिसकी रोशनी में उसे अपनी पूरी जिंदगी गुजारनी थी।